السلام علیکم فرینڈس، میں منیب آپ کی خدمت میں لایا کچھ بہترین قسم کے ایئر ڈراپس، بٹ اس ویڈیو میں میں آپ کو صرف ابھی ایک ایئر ڈراپ کے بارے میں بتاؤں گا، باقی کی ویڈیوز میں تھوڑی ہی دیر میں اپلوڈ کروں گا اور آپ نے لازمی تمام کی تمام ویڈیوز دیکھنی ہے آج، کیونکہ ایک دو دن سے میں نے ایئر ڈراپس نہیں دیے تھے، کچھ اچھے قسم کے ایئر ڈراپس میرے پاس نہیں آ رہے تھے، اب اچانک سے کافی زیادہ ایئر ڈراپس آ چکے ہیں اور میں ابھی ان میں سے جو اچھے ایئر ڈراپس ہیں، مینس کہ 50, 30, 40, 25 اس قسم کے، مطلب جو تھوڑے سے اچھے لیول کے کوائنس ہیں، ان کو اٹھا رہا ہوں ہائی لیول کے پرائز کے، لو کو فی الحال چھوڑ رہا ہوں، تو جس دن نہیں ہوں گے تو پھر ان لو کو انجوائے کرنا ہے ہم نے، تو چلتے ہیں ایئر ڈراپ کی جانب۔ پہلے تو میں آپ کو اپنی اس ویب سائٹ کا لنک دوں گا، یہاں پہ یہ بیل آئیکن ہے، اس کو آپ پریس کریں گے تو نوٹیفیکیشن آپ کی آن ہو جائے گی۔ اس کا یہ فائدہ ہوگا جس طرح جب بھی میں اپنی اس ویب سائٹ کے اوپر کوئی بھی مطلب ایئر ڈراپ اپلوڈ کرتا ہوں، ڈائریکٹلی آپ کے پاس نوٹیفیکیشن آ جائے گا، جس طرح ہم دیکھتے ہیں یوٹیوب کا نوٹیفیکیشن ہمارے پاس آتا ہے کسی قسم کے چینل کو جب ہم فالو کرتے ہیں اور بیل آئیکن پریس کرتے ہیں، سیم ٹو سیم وہی پوزیشن ہے، تو آپ کو فوراً ایئر ڈراپ کا پتہ لگ جائے گا۔ تو چلتے ہیں ڈراپ کی جانب، یہ کورا کوائنس کا ایئر ڈراپ ہے اور اس کو ہم نے پہلے بھی جوائن کیا تھا راؤنڈ ون ان کا، ابھی راؤنڈ ٹو ان کا چل رہا ہے۔ $50 کے ویلیوز کے آپ کو یہاں پر کوائن ملیں گے، لگ بھگ 1000 کوائنس، ٹھیک ہے۔ آپ نے اس لنک کے اوپر کلک کرنا ہوگا، آپ ڈائریکٹلی یہاں پر آ جائیں گے اور جوائننگ لنک ہیئر، اس کے اوپر آپ کلک کریں گے تو ڈائریکٹلی آپ کے سامنے یہ بوٹ اوپن ہو جائے گا۔ بوٹ اوپن ہونے کے بعد یہاں پر آپ کو کچھ انسٹرکشنز اگر پڑھنی ہیں ان کی تو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ دیکھیں انہوں نے صاف لکھا ہوا ہے یہاں پر آپ کو کورا ٹوکنز مل رہے ہیں، ٹھیک ہے، 1000 QURA کوائنز آپ کو مل رہا ہے یہاں پر، اور ایک کوائن کی قیمت لگ بھگ $0.05 ہے، کافی اچھا خاصا اماؤنٹ انہوں نے رکھا ہوا ہے اپنے کوائن کا۔ اور اس کے بعد ایئر ڈراپ جو یہ اینڈ ہوگا وہ 20 دسمبر تک اینڈ ہوگا، ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ ڈیٹ اس کی جو ہے 2020، مطلب 2020 میں ون، مطلب مینس کہ جنوری کی ایک تاریخ کو یہ سٹارٹ ہو جائے گا ٹریڈ اس کی ونڈیکس کے اوپر۔ آپ خود سوچ سکتے ہیں اگر ونڈیکس کے اوپر اس کی ٹریڈ سٹارٹ ہو رہی ہے تو ہم کتنا اچھا خاصا اس میں کما سکتے ہیں، اگر یہ 0.10 تک بھی جاتا ہے تو منیمم $100 تو کہیں بھی نہیں گیا، 1000 کوائنز ہمیں فری کا مل رہا ہے یہاں پر، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کسی کو ریفر کرتے ہیں 500 کوائنز آپ کو اس کے بھی مل رہے ہیں۔ ریفر کا آپ کو اس لیے بتاتا ہوں کہ آپ کو کوئی فرینڈز وغیرہ ہوں جنہوں نے جوائن کرنا ہو تو آپ ان کو جوائن کروا لیں جلدی سے، تاکہ آپ کو کچھ نہ کچھ یہاں سے منافع مل سکے۔ تو چلتے ہیں نیچے، یہ جوائن ایئر ڈراپ پہ آپ کلک کریں گے، کلک کرنے کے بعد آپ یہاں پر آ جائیں گے، یہ میں آپ کو دکھا دوں، ٹیلی گرام گروپ جوائن کر لیں، چینل جوائن کر لیں، فیس بک کا پیج اور ٹویٹر پہ ان کو فالو کر لیں سمپلی، اور سبسکرائب کر لیں ان کے یوٹیوب کے چینل کو۔ اچھا، ان لوگوں نے جنہوں نے آلریڈی میرا پہلا ایئر ڈراپ اس کا جوائن کیا تھا کورا ٹوکنس کا، تو ان کے لیے یہ مزے کی بات ہے کہ وہ کچھ بھی نہ کریں، سیدھی سی بات ہے، وہیں سیم ٹو سیم ڈیٹیلز انہوں نے دی ہوئی ہیں، آپ ڈائریکٹلی یہاں پر نیچے آ کے یہ سبمٹ مائی ڈیٹیل آلریڈی آ جائے گا آپ کے پاس، تو یہاں پر آپ سبمٹ کرتے ہیں اپنا ٹیلی گرام، ٹھیک ہے، اپنا ٹویٹر ہینڈل، اپنا فیس بک پروفائل لنک، اینڈ دین آفٹر دیٹ آپ نے یوٹیوب پروفائل لنک یہاں پر پٹ کر دینا ہے، دین اپنے نیچے ERC20 والیٹ کا ایڈریس پٹ کر کے نیچے آ جائیں، ٹھیک ہے، وہاں پہ آپ بیلنس پہ کلک کریں، یہاں پہ یہ پھر بھی آپ کو بتا دیں گے، بٹ آپ بیلنس پہ کلک کریں تو آپ کو یہاں پہ شو ہو جائے گا 1000 کوائنس کا، تو نیچے آ کے ریفر پہ یہ جگہ، ٹھیک ہے، یہاں پہ آپ کلک کریں گے تو یہ آپ کا ریفر لنک بھی آپ کے سامنے آ جائے گا۔ بہت ہی سمپل ٹاسک ہے، کچھ بھی اس میں ڈیفیکلٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور کافی اچھا اور زبردست قسم کا پروجیکٹ ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ دیکھیں نا، ایئر ڈراپ ٹوکن وڈرا سسٹم اوپن، یہ مطلب 21 سے 25 تاریخ کے درمیان ہمیں یہ سینڈ کر دیں گے، دین ہم نے کیا کرنا ہوگا، ونڈیکس کے اوپر جب اس کی ٹریڈ اسٹارٹ ہوگی، ٹھیک ہے، تب انشاءاللہ میں آپ کو لازمی بتاؤں گا، اگر میں بھولتا ہوں تو کائنڈلی آپ لوگ مجھے یاد دلا دینا، کیونکہ نہیں یاد رہتا کتنے ڈراپس میں نے جوائن کیے ہیں اور کہاں کہاں پر ان کی ٹریڈ وغیرہ چل رہی ہوتی ہے، یہ کافی زیادہ میں نے اس حساب سے لاس کیا ہوا ہے۔ تو امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئے گی، کائنڈلی یار لائک کر دیا کرو، میں اتنی کوشش کرتا ہوں تو لائک کا حق بھی بنتا ہے، اور دوسرا میری ویب سائٹ کو آپ نے لازمی فالو کرنا ہے بیل آئیکن کو پریس کر کے، ٹھیک ہے۔ اور میں فی الحال ابھی بھی اپنی اس ویب سائٹ کے اوپر کام کر رہا ہوں، اینڈ سوری اباؤٹ دیٹ، کیونکہ میں نے پہلے یہاں پر کچھ ایڈز وغیرہ آ گئے تھے اور یقین کریں بالکل یہ کلیئر میرے سامنے ویب سائٹ تھی، مجھے کچھ شو نہیں ہوتا تھا، سو دیٹس وائی، اس کے لیے اگین سوری، اور ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، بہت جلد دوسری اور ویڈیوز بھی اپلوڈ کر رہا ہوں اچھے ایئر ڈراپس کی، تو ان کو بھی آپ نے لازمی جوائن کر لیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے، اللہ حافظ۔